तुम्हारे सजदे को काबा सलाम कहता है, जलाले कुब्बे खजरा सलाम कहता है, चमन का हर गुलो गुंचा सलाम कहता है, हुसैन तुमको जमाना सलाम कहता है। चरागो मस्जिदों मिंबर सलाम कहते हैं, नबी रसूलो पैगंबर सलाम कहते हैं, अली व फातिमा शब्बर सलाम कहते हैं, खुदा गवाह के नाना सलाम कहता है। और नबी के दीन पे घर को लुटा दिया तुमने, निशाने कुफ्र को यकसर मिटा दिया तुमने, तुम्हें खुदा भी तुम्हारा सलाम कहता है। तुम्हें फलक के सितारे सलाम कहते हैं, तुम्हें कुरान के पारे सलाम कहते हैं, तुम्हें हरम के मीनारे सलाम कहते हैं, इमाम तुमको मदीना सलाम कहता है, और सना तुम्हारी वजीफा है मेरा आबाई। ये बड़ा अहम शेर है। सना तुम्हारी वजीफा है मेरा आबाई, तुम्हारी मध तो शेवा है मेरा मौलाई, बस एक नजर हो जो मुझ पर तो मेरी बन आई, तुम्हारा सैयद शहदा सलाम करता है। स्वागत आप सभी का खबर स्कैन 24 में। मैं आफ्ताब अंसारी, आप देख रहे हैं खबर स्कैन 24। आज मैं मौजूद हूँ दारुल उलूम बरकातिया पर, और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जामी बरकाती साहब, और मुहर्रम से रिलेटेड कुछ पॉइंट आज हम इनसे जानेंगे, और हमारे चैनल के माध्यम से हम सभी अपने तमाम भाइयों तक ये मैसेज पहुंचाना चाहेंगे। सबसे पहले तो हमारे चैनल पे आपका अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपके ज़रिए से आवाम तक तो मेरे कुछ पैगाम पहुँच पाएंगे, और आवाम का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपके ज़रिए वो मुझे सुन पाएंगे। और मैं कोई भी गुफ्तगू हो उसको शुरू करने से पहले मैं ये चाह रहा हूँ कि मुहर्रम के हवाले से आप बात कर रहे हैं, और मैं अपना खराज, अपना अक़ीदत, मोहब्बत वो पेश करने के लिए मैं चाहता हूँ कि मैं अपने दादा मुर्शिद की लिखी हुई एक मनक़बत है इमाम हुसैन की शान में, चंद अशार उसके मैं आपको पढ़ करके सुना दूँ। फरमाते हैं कि हुसैन के नाम पाक पर आज नूरी मेला जो सच गया, ये नूर अहमद का है तसद्दुक़, हर एक नूरी बना हुआ है नूर ही नूर ख़ानदाने रसूल आज़म का बच्चा बच्चा, सहायत अहले बैत की तो कुरान तस्दीक कर रहा है। और दर नबी पर हुसैन आए हैं अर्ज़ करने, सलाम रुखसत लिपट कर मज़ार से अब नवासा नाना का रो रहा है। और आगे फरमाते हैं यजीदियों को परे हटाए, फुरात पर वो इमाम आए, मगर ये पानी पिए तो कैसे ख्याल ज़ैनब का आ रहा है। और ये हमारे इश्क का ये जज्बा है। ये शेर के अंदर हमारी सारी नमाजें कुर्बां उस एक सजदे की अज़मतों पर, हमारी सारी नमाजें कुर्बां उस एक सजदे की अज़मतों पर, वो सजदा जो फातिमा के बेटे ने करबला में अदा किया है। खुदा के रास्ते में घर लुटाना, हमेशा हक का ही साथ देना, ये वो सबक है हुसैन ने जो गला कटा के हमें दिया है। और हम अहले सुन्नत वल जमात हैं, और हमारा जो अक़ीदा रहा है, हमारे मुर्शिद अपने इस आखिरी शेर में फरमाते हैं कि हुसैन का नाम और मातम नहीं, ये अहले सुनन का शेवा, शहीद मरते नहीं है नज़्म कुरान ऐलान करना। तो इसी से रिलेटिव आज पहला हमारा जो सवाल आपसे है वो ये हजरत, ताज़िया बनाना कैसे? ताज़िया बनाना आप अगर मुतलक़न उलमा से पूछेंगे तो शायद वो अपना अलग अलग ओपिनियन देंगे, कोई कहेगा जायज़ है, कोई कहेगा नाजायज़ है। लेकिन मैं अगर उसूली बात करूँ और सही बात करूँ तो मुतलक अगर ताज़ियादारी की बात करेंगे, और आज जो हिंदुस्तान के अंदर राइज है, जिनके अंदर बहुत सारी बुराइयां हैं, जिनके अंदर लोग शराब पी करके आते हैं, जिसके अंदर लोग बहिष्कारी करते हैं, और तमाम बुराइयों का वो एक मरकज़, एक मंबा बना रहता है, तो उस एतबार से तो ताज़िया बनाना और ताज़ियादारी करना खैर गलत हो जाएगा। लेकिन जो एक अदब है, जो एक हमारे अकाबिरीन ने हमें करके एक प्लेटफॉर्म जो दिखाया है, वो ये है कि ताज़िया तरीके से बनाया जाए, और वो इमाम हुसैन के रोज़े की शबी हो, और उसको एक अच्छे साफ़ सुथरे मकाम पर, पाक मकाम पर रखा जाए, और अदब के साथ वहाँ पर हाजिर हुआ जाए। हाजिर होने के बाद उसकी ज़ियारत की जाए और इमाम हुसैन को याद किया। क्या ताज़ियादारी हमारे बुजुर्गों से भी साबित? जी, हमारे हिंदुस्तान के अगर हम बात करें तो बहुत सारे हमारे अकाबिरीन गुज़रे हैं जिन्होंने ताज़ियादारी की है, और आज भी उनकी खानकाहों में वो राइज ताज़ियादारी होती है। मसलन अगर हम बात करें तो खानवादे बरकातिया मारहटा मुताहरा के असल
اور وہاں کی جو بنیاد ہے وہ ہے بلگرام، اور بلگرام کے اندر آج بھی حضرت عباس علم بردار کا وہ علم موجود ہے جو وہ کربلا کے میدان میں لے کر کے گئے، اس کا ٹکڑا آج بھی وہاں موجود ہے، اور محرم کے مہینے میں اس کو نکالا جاتا ہے اور لوگ اس کی زیارت کو آیا کرتے ہیں۔ بریلی کے اندر نیاز میں نیاز رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جن کی خانقاہ میں آج بھی تعزیہ داری ہوتی ہے۔ مکن پور شریف میں آپ دیکھیں گے قطب المدار کی بارگاہ میں، وہاں پہ بھی آج بھی تعزیہ داری ہوتی ہے، اور ہماری گردنوں کے مالک ہندوستان کے سلطان خواجہ معین الدین چشتی کی بات کریں گے تو اجمیر شریف میں بھی آج بھی تعزیہ داری ہوتی ہے۔ ہمارے قریب میں اگر آپ بات کریں گے تو کشاشہ مقدسہ ہے، وہاں پہ بھی تعزیہ داری ہوتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ ادب جو ہمارے بزرگوں نے کر کے دکھایا ہے اس کو ہم ملحوظ خاطر رکھیں، تاکہ ایک اچھا پیغام، ایک صحیح پیغام وہ عوام تک پہنچے، اور ہماری ذات سے کوئی ایسا کام نہ ہو جس کی پکڑ عوامی سطح پر بھی ہو اور شریعت کے سطح پر بھی۔ محرم جلوس میں ڈھول باجا ناچنا جشن منانا کیسے؟ ناچنا گانا ڈھول بجانا، وہ محرم کا جلوس ہو یا پھر کوئی بھی موقع ہو، جو چیز غلط ہے وہ غلط ہے۔ یہ غلط ہے کہ آپ شراب پی کر کے آئیں اور شراب پی کر کے آپ ڈھول بجائیں۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دوں گا کہ اگر کسی کے گھر پہ کوئی مر جاتا ہے اور آپ اس کے گھر پہ جا کر کیا ڈھول بجا کر کے جشن منا سکتے ہیں؟ تو جب ہمارے نبی کا وہ نواسا جس سے رسول ہمارے اتنی محبت کرتے تھے، اور سب تو سب، اور آپ جب میدان محشر میں پہنچیں گے اور وہاں پر جامع کوثر کی بات آئے گی تو جامع کوثر جن کے صدقے میں اور جن کے وسیلے سے ہم تک پہنچے گا، یہ ان کا جلوس ہے، اور اس کے اندر اگر اس طریقے کارنامے ہوتے ہیں تو یہ بالکل سراسر ہے۔ یا کھچڑا بنانا، لنگر چلانا، یہ سب کہاں تک صحیح؟ لنگر چلانا، کھچڑا بنانا، شربت بنانا، یہ بالکل صحیح ہے، اور یہ ایک کار خیر ہے، لوگوں کی امداد کرنے کا ایک ذریعہ ہے، اور ہمیں جو ہے کربلا سے یہ پیغام ملتا ہے، کیونکہ حضرت عابد معمار جو تھے، حضرت امام حسین کے صاحبزادے ہیں، آپ کربلا میں آپ کی ایک ایسے شخص ہیں جو بچے تھے، شہید نہیں ہوئے تھے، کیونکہ آپ بیمار تھے، اور وہ جب کربلا کا معرکہ گزر گیا ہے اور وہ مدینہ لوٹے ہیں تو انہوں نے ایک سرائے کا انتظام کیا تھا۔ اس سرائے کے اندر وہ لوگوں کی مدد کے لیے، لوگوں کے رہنے کے لیے، مسافروں کے قیام کے لیے وہ انتظام کیا کرتے تھے، کھانے پینے کا وہاں پہ انتظام ہوا کرتا تھا، لوگوں کی خدمتیں کی جاتی تھیں، اور ایک بار ان کی بارگاہ میں ایک شخص آتا ہے جس کی وہ خدمت کرتے ہیں بہت اچھے طریقے سے، اور وہ جب شخص جانے لگتا ہے تو کہتا ہے کہ آپ مجھے پہچانتے نہیں؟ تو فرماتے ہیں کہ میں پہچانتا تو ہوں تمہیں، تم وہی ہو جس نے ہمارے خیمے پہ تیر چلایا تھا، میں تمہیں کیسے بھول سکتا ہوں؟ تو اس شخص نے کہا کہ آپ میرے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیوں کیے؟ تو آپ نے فرمایا کہ وہ تمہارا کردار تھا، یہ ہمارا کردار ہے، تم نے ہمیں کربلا بلایا تھا اور ہمارے ساتھ دھوکہ کیا تھا، حتیٰ کہ جس جگہ پر ہم کو شہید کیا تھا، کربلا کا وہ میدان، اس میدان کو بھی میرے باپ حسین نے خریدا تھا، وہ ہماری اپنی زمین۔ اور آخر میں جاتے جاتے میں اپنا خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے رخصت ہونا چاہوں گا، اور پھر میں لوٹوں گا اپنی ہی اصل کی طرف، اپنی ہی خانقاہ کی طرف۔ حضور سید العلماء سند الحکمہ سید شاہ آل مصطفیٰ مارہروی رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا وہ سلام، میں اس کے چند اشعار پڑھ کر کے میں بھی اپنا غلاموں میں شریک ہونے کی کوشش کرتا ہوں، اور فرماتے ہیں تمہارے سجدے کو کعبہ سلام کہتا ہے، جلال قبہ خضرا سلام کہتا ہے، چمن کا ہر گل و گنچا سلام کہتا ہے، حسین تم کو زمانہ سلام کہتا ہے، چراغ و مسجد و منبر سلام کہتے ہیں، نبی رسول و پیمبر سلام کہتے ہیں، علی و فاطمہ شبر سلام کہتے ہیں، خدا گواہ کے نانا سلام کہتا ہے، اور نبی کے دین پہ گھر کو لٹا دیا تم نے، نشان کفر کو یکسر مٹا دیا تم نے، تمہیں خدا بھی تمہارا سلام کہتا ہے، تمہیں فلک کے ستارے سلام کہتے ہیں، تمہیں قرآن کے پارے سلام کہتے ہیں، تمہیں حرم کے مینارے سلام کہتے ہیں، امام تم کو مدینہ سلام کہتا ہے، اور ثنا تمہاری وظیفہ ہے میرا آبائی۔ یہ بڑا اہم شعر ہے۔ ثنا تمہاری وظیفہ ہے میرا آبائی، تمہاری مدح تو شیوا ہے میرا مولائی، بس ایک نظر ہو جو مجھ پر تو میری بن آئی، تمہارا سید شیدا سلام کرتا ہے، وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔